बिस्मिल्लाह अस्सलाम वालेकुम जी। आज का जी प्रोग्राम जिनके साथ है उनकी एक फैमिली की लेगेसी है जिसको लेकर वो आगे चल रही हैं। बहुत मुश्किल वक्त है उनकी फैमिली पर, उनके ऊपर। और सिर्फ मुश्किल वक्त ये नहीं है कि उनके जो है वो वालिद मोहतरम जो है वो इस वक्त जो है वो जेल में है, नाहक कैद काट रहे हैं 500 550 ज्यादा दिनों से। बल्कि ये कि वो भी अंडर द फायर है फ्रॉम द सपोर्टर्स एंड वोटर्स की तरफ से। और ऐसा क्यों है? क्या वजह है? क्या चीजें हैं कि जिस वजह से लोग उनके बहुत ज्यादा शायद लीडरशिप का जो एक वो लैक है वो तो पूरी की पूरी लीडरशिप पर है। लेकिन इन पर भी बड़े सवालात हैं जो कि मैं पर्सनली तौर पर जो समझता हूँ तो मैं आपको बाद में बताऊंगा। ठीक है, मैं चाहता हूँ कि विदाउट एनी फर्दर डिले आई टेक हर इन द स्ट्रीम। मेरे साथ मेहर बानो कुरैशी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मेहर, कैसी हैं आप? वालेकुम अली, कैसे हैं? गुड। मेहर, थैंक यू सो वेरी मच फॉर गिविंग मी द टाइम एक्चुअली। एंड आई नो टफ टाइम्स हैं, आपने उसके बावजूद हामी भरी। और आपको पता है ये मैं आपके साथ आज फ्रेंडली तो होने वाला नहीं हूँ, सो यू नो इट टू, आई बट नो। यू स्टिल सेड आई विल कम। अच्छा, तो मैं सबसे पहले तो ये आपको पता है ना कि एक बहुत खिलाफ पैदा हो गया है। लोग आप लोगों की बात पर एतबार नहीं कर रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि जी हम हमें तो नहीं एतबार है इस लीडरशिप पर, इन लोगों पर। और जो आप लोग कह रहे हैं, क्योंकि आप लोग जो हैं शायद चाहते नहीं हैं, खुदा न खास्ता लोगों का जो तासर है बहुत एक बड़ी तादाद है कि आप लोग नहीं चाहते हैं कि इमरान खान बाहर आए। और इमरान खान जो है बाहर आके जो है वो मतलब दोबारा से पार्टी को संभाले, ये तमाम चीजें। तो ये लोग जो जो भी अपनी चीजों को वो कर रहे हैं, ये बड़े उसमें ना बड़े सुकून माहौल में है इस वक्त। व्हाट डू यू से? जी, एक ये तनकीद ज़रूर देखने को मिलती है और सोशल मीडिया पे, ऑनलाइन हर जगह लोग बातें करते हैं। अब इसमें 2 चीज़ें हैं, मैं समझ सकती हूँ नंबर 1 कि लोग वेयर पीपल आर कमिंग फ्रॉम उनके जो जज़्बात हैं वो उनकी अपनी भी एक फ्रस्ट्रेशन है, क्योंकि वो खुद हेल्पलेस फ़ील करते हैं। तो फिर वो लीडरशिप की तरफ देखते हैं और वो उम्मीद करते हैं कि इनके पास ज़्यादा कोई पावर्स या ताकत होगी कि जिससे ये खान साहब को बाहर ला सकें। बट द बॉटम लाइन इज़ कि खान साहब के ऊपर 200 से ज़्यादा केसेस हैं और जो हमारा अदालती निज़ाम है उसको उस पे काबिज हो चुकी है हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट। तो वो तो एक मुनसिफाना और शफाफ तरीके से नहीं चल रहा। और हमारी कोशिश है ना सिर्फ कि खान साहब की रिहाई को यकीनी बनाया जाए, बट इस निज़ाम को मजबूत किया जाए, क्योंकि ये इमरान खान साहब की ख्वाहिश है। वो पाकिस्तान में एक मजबूत जमहूरी और निज़ाम देखना चाहते हैं जहाँ पे आइन की बालादस्ती हो और कानून की हुक्मरानी हो। और वो तभी होगा कि अगर हम इस सिस्टम के अंदर से ही इंसाफ लेंगे, जिस तरह भी, बाय नॉट गिविंग अप। अब खान साहब डील क्यों नहीं कर रहे? खान साहब जो इतना इल्जाम लगता है, साल पहले भी डील कर सकते थे, आज भी डील कर सकते हैं। वो डील इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि उससे निज़ाम और कमजोर होएगा। वो चाहते हैं कि यही निज़ाम उनको इंसाफ दे और वो बाइज्जत बरी होकर निकलें इस प्रोसेस के थ्रू, ताकि फिर इसमें जो इस्लाहात की ज़रूरत है इस निज़ाम को दुरुस्त करने की, उसको हम कर सकें। तो लोग तनकीद ज़रूर करते हैं, मगर पसे पर्दा क्या हो रहा है आप खुद भी जानते हैं अली। मैं डिसीजन मेकिंग का हिस्सा नहीं हूँ। मुझे भी शायद आपको मेरे से ज़्यादा मालूमात होती हूँ अक्सर तौर पर। पर जो हमें तो अहकामात दिए जाते हैं, जो नैरेटिव दिया जाता है, जो समझाया जाता है, हम उसी को लेकर आगे चलते हैं। मेरे ख्याल में जो हमारी लीडरशिप है, दे आर डूइंग द बेस्ट दे कैन अंडर वेरी वेरी डिफिकल्ट नहीं, सर्कमस्टांसेस। लेकिन बात ये ना कि देखिए आप लोगों की टोन जो है ना वो इमरान खान से मिलती ही नहीं है। इमरान खान जेल में रह के उसकी टोन मिसाल के तौर पर यहाँ पर है, फ्रीक्वेंसी जो है, और आप लोगों की यहाँ पर है फ्रीक्वेंसी। यानी कि ना मतलब जस्ट टू लाइक एज एन एग्जांपल कि अगर आप कहें तो वो जेल में रहकर वो बिल्कुल खौफजदा नहीं है। और लगता है कि जो बाहर की लीडरशिप है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट यू स्पेसिफिकली, या I'm saying लीडरशिप इन जनरल। मतलब मैं मेरा ये मतलब ये जो परसेप्शन है वो ये है कि आप लोग शायद थोड़ा ना वो होता है ना लोग कि नहीं यार अभी रुक जाए, अभी ये हालात ऐसे ना हो जाए, असी ना पड़े जाइए, हमें ना जेल में डाल दें, कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए, क्योंकि दौर तो ऐसा ही चल रहा है। तो उस वजह से मेरे कुछ नजरिया कॉम्प्रोमाइज हो जाता है शायद। मेरे ख्याल में नहीं, मेरे ख्याल में जेल जाने से तो कोई नहीं डरता। देखिए अभी भी हमारे और पंजाब पे सबसे ज्यादा तनकीद होती है कि पंजाब की लीडरशिप, तो देखिए इस वक्त कोट लखपत जेल में जो 5 लोग हैं जेर हिरासत, और उनको कुछ को तो 2 साल होने वाले हैं, अब मेरे वालिद को 550 दिन से ज्यादा हो गए। अ, वो सब पंजाब की लीडरशिप है जो इस वक्त जेल में है। अब पंजाब सूबा जो है वो जेर अताब है। जितना प्रेशर और जितना जबर और जितना दबाव पंजाब पर पिछले 2 सालों से रहा है, वो उस तरह तो और किसी सूबे में नहीं रहा।
میرے ख्याल में उस सबको मद्देनजर रखते हुए हर कोई कोशिश कर रहा है. हाँ, कुछ लोग हैं जो देखें एवरीबडी प्लेज, अगर एक क्रिकेट टीम भी है तो उसके अंदर हर किसी का अपना रोल होता है ना. somebody is an opening batsman, somebody is a middle order batsman, somebody is a tail ender, and the same on the bowling side. Everybody has their area of expertise and strengths. तो लोग अपनी स्ट्रेंथ्स को ही प्ले करेंगे. हमारी जमात में अभी भी लोग हैं जो बड़े बेबाक हैं और वो बड़े स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स देते हैं. कुछ लोग हैं जो ज्यादा डिप्लोमेटिकली चीजें हैंडल करते हैं. तो खान साहब की फ्रीक्वेंसी तो हमेशा यहीं पर रही है. खान साहब को कोई मैच नहीं कर सकता. मगर ये तनकीद करना कि जमात जो है वो उनके बयानिए से हटकर चल रही है, मैं इससे अग्री नहीं करती हूँ. ये है कि जो जमात में लोग बाहर हैं, इट्स अ बैलेंसिंग एक्ट. एक यिंग एंड यांग हमेशा होता है एक टीम में. सारे तो नहीं हो सकते हार्ड हिटर्स. सम पीपल, कुछ लोगों को चीजों को ठंडा भी करना होता है. कुछ लोग इट्स लाइक इट्स अ बैलेंस ऑफ थिंग्स, एंड उस सब को लेकर सब चल रहे हैं. वो चाह भी रहे हैं कि कहीं पे कोई ब्रेक थ्रू भी हो, क्योंकि हम क्या चाहते हैं, हम किसी किस्म का एनआरओ तो नहीं मांग रहे. हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि अदालतों को आजाद कर दें, उसको उनको दबाव से अपाक कर दें, ताकि जो जजेस हैं वो अपना व्हाट्सएप देख के जजमेंट्स ना लिखें. जजेस जो हैं वो मेरिट्स ऑफ द केस पे फैसले करें. अच्छा, ये वाला इल्जाम तो वैसे नून लीग भी लगाती थी जब नवाज शरीफ को सजा हुई 2017 में कि जज जो है वो व्हाट्सएप पर मैसेजेस देखते हैं और ये करते हैं. तो फिर उनका भी इल्जाम जो है वो हमें, हाँ ठीक है कि ये पैरेलल ड्रॉ तो नहीं हो सकता किसी भी तौर पर, लेकिन वो लोग भी ऐसे ही कहते थे कि जी जज जो है वो व्हाट्सएप पे मैसेज देख के करते हैं. लेकिन हमारा तो बहुत ही सिंपल है कि नवाज शरीफ तो एक भी रसीद नहीं दे सका जिसकी वजह से नवाज शरीफ को सजा हुई, तमाम चीजें हुई. I agree with you and I agree with PMLN there कि ये तो सही कह रहे हैं, व्हाट्सएप देख के ही करते हैं. अब वो पैनामा जो केस है, अगर उसको पूरी तरह फॉलो थ्रू किया जाता, उसमें मियां साहब की कन्विक्शन बनती थी, मगर उनको एक इकामा पे निकाल दिया गया और उनको एक बहाना दे दिया गया कि उनके साथ बड़ा जुल्म हुआ है. आज दिन तक पैनामा केस जो है, जो एवनफील्ड अपार्टमेंट्स हैं जिसकी मनी ट्रेल नहीं मिली, वो मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचा. उसमें सजा नहीं हुई है, सजा तो इकामा पे हुई थी. तो यानी कि आपको लगता है कि उनको बहुत ही माइल्ड किस्म की सजा दी गई, जो असल सजा थी वो नहीं दी गई, जो जुर्म था उनका, आप ये कह रही हैं? एब्सोल्युटली. ओके, ठीक है. अच्छा, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं. 26वीं तरमीम और 26 नवंबर, दोनों पर बात करते हैं. 26वीं तरमीम पर तो ये कि देखें बहुत से लोग हैं जिनको निकाल दिया गया, जिनको शो कॉज नोटिस जारी हुए, और उसमें आपके भाई शाह जो है, सॉरी, जैन कुरैशी जो है वो भी शामिल है. अच्छा, जैन और आप, यू आर वेरी क्लोज टू ईच अदर, ऑफ कोर्स एनी सिस्टर एंड ब्रदर वुड बी, और इसमें तो कोई भी बात नहीं है, नथिंग रॉन्ग विद इट. लेकिन लोग कहते हैं कि जैन कुरैशी के खिलाफ उस तरह से एक्शन नहीं लिया गया क्योंकि वो शाह महमूद कुरैशी का बेटा है. तो शाह बड़े आदमी का बेटा है, बड़ा आदमी है, बड़े आदमी का बेटा है, तो उस पर जो है ना, इस खानदान पर थोड़ा जो है ना वो है, जो कि आपके वालिद साहब की जो कुर्बानी है उससे कोई इनकार ही नहीं है. उससे तो कोई भी शायद ही ऐसा शख्स हो कि जो उसको किसी भी और निगाह से देखता हो. लेकिन ये लोग, आपको पता है, ये जमात मुख्तलिफ है. ये कहती है कि बाप तो ठीक है, जो बाप की कुर्बानी है, बाप जो कर रहा है, बाप जो डट कर खड़ा हुआ है इस्तकामत के साथ, इमरान खान के साथ, उसका तो कोई, वो उस कुर्बानी का तो कोई मैच नहीं है. लेकिन व्हाई नॉट द चिल्ड्रन लाइक द फादर? कुछ लोग, वैसे नहीं, कुछ लोग हैं, बहुत एक छोटी माइनॉरिटी है जो मेरे वालिद पे भी शक करते हैं, या करवाया जाता है, या वो अभी भी लिखते हैं कि इन पे नजर रखें, और एक बड़ा बयानिया बना के इनको तो सहूलतें दी जा रही हैं कोट लखपत में, ये कैसे मिल लेते हैं. हम वैसे ही मिलते हैं हर हफ्ते, जो एक फैमिली मुलाकात होती है जिस दिन बाकी जितने पीटीआई के लीडरान कैद हैं कोट लखपत में, उनकी भी खानदान से उसी दिन मुलाकात होती है. नंबर 1. नंबर 2, आपने बिल्कुल ठीक कहा. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल वो जमात नहीं है कि जहां पर मेरिट्स पे फैसले ना हो. मेरे ख्याल में जो शो कॉज नोटिस है, द फैक्ट कि वो हर किसी को दिया गया, जैन को भी दिया गया, इसके बावजूद कि वो वाइस चेयरमैन का बेटा था, इस टेस्टमेंट टू द फैक्ट कि इस जमात में हम ये नहीं देखते कि कौन किसका बेटा है, कौन क्या ओहदेदार है. सिर्फ लोगों के एक्शंस पर उनको शो कॉज देते हैं. और शो कॉज में पार्टी से नहीं निकाला गया. अगर आप वो शो कॉज नोटिस पढ़ें जो जैन को दिया गया था, उसमें ये भी नहीं लिखा था. एक तासुर दिया जाता है ऑनलाइन, और एक वो तासुर तो नहीं, एक फैक्ट रियलिटी बन गई है कि वो 26वीं अमेंडमेंट हो रही थी तो वो पार्लियामेंट में मौजूद भी था, उसने वोट भी दिया, उसने पैसे भी लिए और वोट भी बेच दिया.
اب جو شو کاز نوٹس ہے اس میں یہ نہیں لکھا ہے کہ آپ نے ووٹ دیا ہے یا آپ پارلیمنٹ میں موجود تھے، اس میں یہ لکھا ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ جو جگہ مختص کی گئی تھی، جو سیف ہاؤس تھا، وہاں پر آپ کیوں موجود نہیں تھے، اور اس کی جو وجوہات ہیں میں نہیں بیان کر سکتی ہوں، وہ پارٹی کو دے دی گئی ہیں، ان کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں، اور جب پارٹی اس شو کاز نوٹس کو ٹیک اپ کرے گی تو وہ ضرور دیکھے گی اور اس پہ جواب بھی آئے گا۔ اب یہ لوگوں لیکن کے کب آئے گا دماغ جواب؟ میں، تو کافی دیر ہو گئی ہے نا، تو مطلب یعنی کہ وہ تو پارٹی لیڈرشپ بتا سکتی ہے اوکے نا، میں تو ان میں سے نہیں ہوں۔ جو پارٹی کے لیڈرز ہیں وہی یہ فیصلہ کر سکتے ہیں، اور میرے خیال میں ان کی بھی غلطی نہیں ہے، اتنی چیزیں چل رہی ہیں ساتھ ساتھ جو کہ شاید زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس طرح کہ خان صاحب کے کیسز ہیں اور اس وقت نیگوسیشنز ہیں، اس کے بعد 26 نومبر کا اٹیک ہو گیا، ہمارے لوگ شہید ہو گئے، بہت سی چیزیں چل رہی ہیں، ہم تو پچھلے 1.5 سال سے we've been in constant flux, right؟ کوئی چیز آرام سے تو نہیں چل رہی ہے، ہر ہفتے کوئی نئی چیز ہوتی ہے، تو انشاءاللہ اس کے اندر they will take action۔ اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا، there is no special treatment in PTI and nor should there be۔ میرے خیال میں زین نے ایک بہت اچھا قدم اٹھایا تھا کہ جب اس نے ریزگنیشن دی تھی اپنے ڈیپیوٹی پارلیمنٹری لیڈر کے عہدے سے، اور ہی اسٹیپ ڈاؤن اینڈ وہ تھوڑا سا ہی اسٹیپ بیک ایز ویل، کیونکہ جب تک اس کو پارٹی کی طرف سے کلیئرنس نہیں ملتی ہے تو وہ پردے کے پیچھے ہی رہے گا۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں اگر وہ سنسیئر نہ ہوتا اور اگر اس کا جو کانشنس ہے وہ کلیئر نہ ہوتی، تو وہ اس وقت کوششیں کر رہا ہوتا، بہت سی چیزیں کر رہا ہوتا، بٹ وہ مطمئن ہے کہ اس نے کچھ غلط نہیں کیا، اور انشاءاللہ، اور اس کو یہ بھی یقین ہے کہ خان صاحب کو بھی اس پہ یقین ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ نے چاہا تو وہ سرخرو ہوگا اور جو سچائی ہے وہ سامنے آئے گی۔ اچھا، شاہ محمود قریشی صاحب سیٹسفائڈ ہیں اس بات سے کہ زین کی سٹوری سے جو کچھ بھی ہے، جو کہ ابھی بیان نہیں ہوتی ہے؟ اور میں بتاتی ہوں کیوں۔ ہم جب اس سب معاملے کے بعد جب پہلی دفعہ ملنے گئے بابا کو، ایک بڑا ایموشنل دن تھا، کیونکہ بہت تنقید ہوئی، نہ صرف زین پر، میرے پہ بھی بہت تنقید ہوئی، حالانکہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ مجھ پہ کیوں تنقید کی جا رہی ہے، میرا کیا کردار رہا ہے اس سب میں۔ تو میرے والد نے اس سے پہلے کہ زین ان کو کچھ بتاتا بھی کہ بابا ایسے ایسے تھا، یہ ہوا ہے، انہوں نے صرف اس کو کہا You don't need to say anything to me. I trust you completely. کیونکہ مجھے پتا ہے کہ تم میرے سے بے وفائی کبھی نہیں کر سکتے۔ اب یہی لوگ سوچتے نہیں ہیں، اور تھوڑی سی کریٹیکل تھنکنگ کی ضرورت ہے۔ سوال یہ نا کہ یہ ممکن، یہ تو ٹھیک ہے بات کہ باپ بیٹے سے بے وفائی کرنے والی بات میں تو وزن ہے، اس بات میں تو وزن ہے کافی، لیکن would it be like کہ ہو سکتا ہے زین کو کچھ ایسی آفر آئی ہو کہ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کے والد صاحب کے ساتھ ہم ذرا تھوڑا سا نرم رویہ اختیار کر لیں گے، اینڈ بیکاز آف دا فادر فادر ہے نا، باپ ہے نا، باپ کے لیے تو صحیح ہے نا۔ I mean, I would do the same probably. You probably would do the same. Of course. باپ جیل میں ہے، مطلب عمر بہت زیادہ ہے والد کی، مطلب میرے والد ہیں، آپ کے والد ہیں، مطلب ایک طرح کے والدین ہیں نا، والدین کو میں دیکھ کے آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں۔ ہاں نہیں بالکل، اور چلیں اگر یہ بھی لوگ سوچتے ہیں کہ اس وجہ سے، تو مجھے بتائیے کون سی نرمی آئی ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ سائفر کیس کے علاوہ جتنے بھی 9 مئی کے کیسز جس میں میرے والد نامزد ہیں، اس میں ان سب میں ان کو بیل حاصل تھی۔ جب ان کو سائفر کیس میں بری کیا گیا تو یہ جو لاہور کے 9 کیسز ہیں، یہ ان میں ان کا نام ہی نہیں تھا، کیونکہ 9 مئی کے بعد آپ کو یاد ہوگا وہ پہلے گرفتار ہوئے تھے، اڈیالہ میں تھے، پھر 6 ہفتے کے لیے ریلیز ہوئے تھے، اور اس کے اندر ان کو شامل تفتیش کیا گیا ان کیسز میں، وہ اس تفتیش کا حصہ بنے، اور تب ان کو کہا گیا کہ جی آپ وی ڈونٹ نیڈ یو ان دیز کیسز، کیونکہ سب کو معلوم ہے کہ وہ لاہور شہر میں تھے ہی نہیں۔ میری والدہ جو ہے وہ زیر علاج تھی آغا خان کراچی میں، اور ہم سب کراچی میں آغا خان ہسپتال میں تھے، تو ان کو ایڈ ہی ان کو ان کیسز میں بعد میں سپلیمنٹری اس میں نام ڈال کر، نہ ایف آئی آر میں تھے نہ انیشل چلان میں تھے، ایڈ ہی اس لیے کیا گیا کہ ایک سزا دینے کے لیے، ایک سیاسی انتقام لینے کے لیے۔ تو ان کے خلاف کیسز تو وہی ہیں جو سارے بیس لیس ہیں، اور انشاءاللہ اس میں وہ بری ہوں گے، آج نہیں تو کل، کتنی دیر لگے گی، ایک دن تو انصاف ہوگا۔ مگر جو سائفر کیس ہے اس کے دوران جو ہمیں دھمکیاں دی گئیں، اور میرے والد کو خود کو کہا گیا، اب اکثر کہا جاتا تھا کہ ہم آپ کو سولی پہ ٹانگ دیں گے، بیسکلی اگر آپ خان کے ساتھ یوں ہی کھڑے رہے، اس کے ساتھ اسی طرح وفاداری شو کرتے رہے، ہمیں بھی لاتعداد دھمکیاں دی گئیں۔
اس کے باوجود ہم کھڑے رہے. ہمیں الیکشن سے پہلے بھی دھمکیاں دی گئیں, الیکشن میں کینڈیڈیٹس نہ بننے کا, نامینیشن پیپرز نہ فائل کرنے کا, الیکشن نہیں لڑنے کا, ہم پھر بھی کھڑے رہے. تو ایسا کیا ہوا کہ جو لوگ 1.5 سال ہر جبر اور فسطائیت کا سامنا کرتے رہے, جن کو ان کے باپ کی سزائے موت کی دھمکی دی گئی, تب بھی وہ نہ ہلے, تو اب جب سب برداشت کر لیا تو کس چیز پہ سمجھوتا کریں گے؟ مطلب لوگ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ کوئی گراؤنڈز تو ہو نا. کیا مل رہا تھا؟ اور تب آپ کو معلوم ہے علی, سب کو معلوم ہے کہ جب سائفر کیس کے دوران جب وہ یہ سب کہہ رہے تھے میرے والد کو, تو اس کے ساتھ ساتھ ان کو لوکریٹو آفرز بھی دے رہے تھے, صرف سٹک نہیں تھی, کیرٹ بھی تھی. تو جب ایک جیسے سلور پلیٹر کے اوپر ہر چیز دی جا رہی تھی, تب ہم نے نہ کی, تب ہم کھڑے رہے اپنے ضمیر کے ساتھ, اور ضمیر کی آواز کے ساتھ, اور خان صاحب کے ساتھ, کیونکہ وہ حق اور سچ پہ تھے. تو پھر 1.5 سال سب برداشت کرنے کے, اتنی مشکلوں سے گزرنے کے بعد, تو پھر کیوں سمجھوتا کریں جب سب چیز ٹھکرا دی؟ اب جب کچھ آفر بھی نہیں ہے تو بندہ, مطلب اب لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ کیوں کوئی لے گا یہ آفر. اور جو جہاں تک پیسے کی بات ہے, لوگ کہتے ہیں, تو اس پہ میں کنسرن ہی کہتی ہوں. اگر کہتے ہیں نا کہ پیسے لیے, میں نے کہا جی دیکھیں, اگر اس نے اتنے پیسے بھی اس کو مل گئے اور اس نے ووٹ بھی نہیں دیا, تو سوچیں وہ کتنا اچھا نیگوشیٹر ہے, پھر اس کو بھیج دیں خان صاحب کا ریلیز نیگوشیٹ کرنے کے لیے. مطلب ایسے کیسے ہوتا ہے؟ پیسوں والی بات ہم نے شروع میں بہت چلی تھی, اور سوشل میڈیا پہ لوگ کہتے ہیں نا بیچ دیا, مجھے بھی کہتے ہیں, میں کوئی ٹویٹ کروں کسی بھی ٹاپک پہ ہو تو ہاں نہیں, میرے پہ بھی تنقید ہوتی ہے نا, میرے پہ بھی تنقید ہوتی ہے, اور مجھے سمجھ نہیں آتی. ہاں, آپ اپنے جو ہے نا بھائی کی بہت زیادہ اس پر ہیں, اور وغیرہ وغیرہ, یہ تمام چیزیں شاید یو ور ا پارٹنر ان کرائم اسٹف. اچھا, ہم اس میں تھوڑا آگے, آئی تھنک آپ نے بہت ڈیٹیل میں بتا دیا, اس پر تو ہم پورا پروگرام نہیں کر سکیں گے, مگر وہ ٹھیک ہے کلیریفیکیشن. اب جو جن کو کوئی مسئلہ ہوگا وہ ظاہر سوال کر سکتے ہیں. I was in touch with the party throughout the process. مجھے یہ بتائیے کہ شاہد قریشی صاحب کو بہت آفرز ہوئی, لوکریٹو آفرز, اس میں کوئی دو رائے نہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں بالکل, جب جیل جانے کے وقت. اور یہ وہ, ڈو یو نو اینی تھنگ اباؤٹ کہ جب رجیم چینج ہو رہا تھا تو شاہد قریشی کو یہ آفر ہوئی ہوگی کہ آپ کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں, اور آپ اگر عمران خان کو وہ کرتے ہیں, جو مائنس عمران خان ہو رہا تھا, کوئی تھا سین تھا, یا یہ سب باتیں ہیں, اس میں کوئی رجیم چینج کے دوران تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا میرے خیال میں. جب یہ سارے سائفر کا کیس, اور جب یہ سارے کیسز شروع ہوئے, اور جب گرفتاریاں شروع ہوئیں 9 مئی کے بعد, تو اس کے بعد کافی دباؤ رہا ہے. اوکے ٹھیک ہے. پھر مہر 26 نومبر کو آپ کہاں پر تھی, آپ کیوں نہیں تھی وہاں پر؟ میں ایکچولی آئی کیپ تھنکنگ کہ میں بتاؤں کہ نہ بتاؤں, پرچے آج کل ویسے ہی ہو جاتے ہیں لوگوں پر, اینڈ ایک خاندان میں اگر ایک ہی بندہ جیل میں ہو تو کافی ہے. بٹ خان صاحب کو معلوم ہے, خان صاحب کو بالکل ساری معلومات ہیں کہ میں کہاں تھی 26 کو, اور میں کیا کر رہی تھی. اور ایسا نہیں ہے, اس کو ہم نہ سمرائز کرتے ہیں, آپ گھر پر تھیں یا آپ گھر پر نہیں تھی, باقی میں احتجاج میں جا رہی ہوں, بس یہ بتا دیں. میں گھر پر نہیں تھی, میں نے 17 گھنٹوں کا سفر کیا اس رات. اوکے ٹھیک ہے, ہم آگے اس کو لے کر چلتے ہیں. I have pictures and everything. جب وقت آئے گا تو دکھائیں گے, بتائیں گے. ٹھیک ہے, مجھے پتا کہ اس سے زیادہ ڈیٹیل شاید بھی نہ بتائی جا سکے. اچھا, یہ بتائیے کہ 26ویں ترمیم ہوگی, 26 نومبر ہو گیا, لوگوں کو کر دیا گیا, یہ وغیرہ وغیرہ, یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ بدلتے ہوئے حالات ہیں. یو گرو اپ ان اے ہاؤس, کہ جہاں پر وزارت خارجہ جو ہے, فورن پالیسی جو ہے, وہ ایک قسم کی جو ہے نا, یو گرو اپ ان اے ہاؤس. I'm not really sure کہ how close you were with your father politically, یعنی اس زمانے میں, مجھے میں نہیں جانتا اس بارے میں. لیکن if I ask you کہ ہم جو دیکھتے ہیں امریکہ میں یہاں پر کہ جی اب حکومت بدل چکی ہے, ایز اے میٹر آف فیکٹ ریپبلکن آ گئے ہیں, بہت ہی مختلف قسم کا انسان ہے جس نے جو ہے امریکہ کے صدر کا حلف لیا ہے, حلف برداری کی تکلیف. ہماری خارجہ پالیسی ایز اے پاکستان, ہاؤ ڈو یو see that are we failing there as a Pakistani? I'm asking you, not as a Pakistan Tehreek Insaf کی قریشی کی, not as a daughter of Shahid Qureshi. ایک تو یہ سوال, اور دوسرا یہ کہ would that help PTI, Imran Khan and all others with this change in the big house? ہاں, so two different things. First off, جو پاکستان کی فارن پالیسی ہے, دیکھیے جب سے
اور نون لیگ تاریخی طور پہ فورن پالیسی پہ ہمیشہ کمزور رہی ہے، اور اس جو یہ حکومت ہے انڈر اسحاق ڈار صاحب کا دل ابھی بھی جو ہے فائنانس منسٹری میں لگا ہوا ہے. میرے خیال میں وہ فورن آفس کو نہ وہ توجہ دیتے ہیں یا جو دینی چاہیے ہے، اور ایک بڑا فرق پڑتا ہے آپ کا فورن منسٹر اس کو نہیں کس لیکن جو طرح لے دیتے کر ہیں، چلتا جو ہے. جو اصل میں دیتے ہیں، کیا وہ دے رہے ہیں صحیح؟ میرے خیال میں پتہ ہے، اب ہمیشہ دیکھیں جو پاکستان کی زمینی حقائق ہیں ان سے سب واقف ہے. سو ہمیں یہ نہیں پریٹینڈ کرنا چاہیے کہ چیزیں مختلف طور پہ چلتی ہیں جیسے چلتی ہیں، مگر ہمیشہ جو سویلین لیڈرشپ ہوتی ہے اور ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی طرف سے ہمیشہ ایک فیڈ بیک اور ایک پش بیک ضروری ہوتا ہے. اور ایز ود ایوری تھنگ ایوری تھنگ از ناٹ جسٹ ون وے، اٹس اے ٹو وے کمیونیکیشن. اور اس سے بہتری آتی ہے جب آپ الیکٹڈ لوگوں کی بات سنتے ہیں، اور جب الیکٹڈ لوگ اپنا اوپینین دیتے ہیں، اور الیکٹڈ لوگ ایک ویژن لے کر آتے ہیں، کیونکہ انہوں نے عوام کے سامنے بھی جانا ہوتا ہے، وہ تو جواب دہ ہیں. میرے خیال میں جو اس وقت حکومت ہے ان کو بالکل کوئی اندازہ نہیں ہے، اور ناٹ جسٹ اندازہ، میرے خیال میں ان کی یہ ترجیح ہی نہیں ہے. اس وقت وہ اتنے مصروف ہیں صرف ایک جماعت کے خلاف، ایک عمران خان کے ساتھ خلاف بیانیاں بنانے کے لیے، کہ ان کا فورن پالیسی فوکس بھی یہی ہے کہ انہوں نے ہر جگہ خان صاحب کی بات کرنی ہے اور کسی طرح ان پہ کرپشن کا داغ اور یا الزام لگانا ہے اور ان کو سیاست سے باہر رکھنا ہے. آئی تھنک بیونڈ دیٹ یہ حکومت ہر ایسپیکٹ میں فیل کر رہی ہے. اور آپ کا Okay, دوسرا I سوال think you're تھا. breaking up here. Oh, could you not hear Can you me? hear me? I ہاں I think can. I cannot hear you. Can you hear me now? Yeah, I can hear you. Can you hear me now? 1 2 3 ہاں جی 1 آئی 2 کین 3. ہیئر یو. یو ور بریکنگ اپ. میں صرف آپ سے یہ پوچھ رہا تھا کہ دوسرا سوال یہ تھا کہ جو پالیسی ہے اس وقت، جو مطلب یہاں وڈ اٹ ہیلپ پی ٹی آئی اینڈ عمران خان، یہ جو امریکہ میں جو تبدیلی آئی ہے اس کے بعد؟ اب آئی ڈونٹ نو ٹو واٹ ایکسٹینٹ اٹ ول ہیلپ پی ٹی آئی اینڈ عمران خان، مگر جو آپ نے یقیناً سنی ہوگی ڈونلڈ ٹرمپ کی انوگرل اسپیچ، اینڈ میں سن رہی تھی اینڈ آئی واز تھنکنگ کہ دس از ناٹ اے مین ہو از گوئنگ ٹو پلے بائی دا پلے بک. ہی بلیوز کہ فرسٹلی ان کا یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بچایا اس لیے کہ وہ امریکہ کو دوبارہ عظیم بنا سکے. اینڈ انہوں نے پھر جتنی بھی بات کی وہ ایک گولڈن ایج امریکہ کی بات کریں جو ایک دور گزر چکا ہے. تو اور وہ گولڈن ایج کیوں تھی؟ کیونکہ امریکہ یوز ٹو اسپاؤس سرٹن ویلیوز، اینڈ وہ ویلیوز ور دا امیرکن ڈریم اباؤٹ فریڈم، لینڈ آف اپرچونٹی، اکوالٹی، ڈیموکریسی، جس کو انہوں نے ایک اپنا مین ایکسپورٹ آلموسٹ بنا دیا. دے بیکیم دا چیمپئنز آف ڈیموکریسی اینڈ لبرٹی، civil rights and freedoms, human rights and those freedoms. تو اگر تو ہم اس نظریے سے دیکھیں کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ اس گولڈن ایج کو دوبارہ لانا چاہتے ہیں اور وہ امریکہ کو اس کا مقام دینا چاہتے ہیں جو ایک وقت دنیا میں ہوا کرتا تھا. If you notice, he is moving away from a multipolar world. He is moving away from multilateral organizations. WHO سے پیچھے ہٹ گئے، پیرس کلائمیٹ اگریمنٹ سے پیچھے ہٹ گئے. Don't necessarily agree with those, but اگر وہ ایک امریکہ کو ایک سپریم سنگولر پاور اور گریٹ کنٹری بنانا چاہتے ہیں تو اٹ ہیز ٹو گو ود دیز ویلیوز جو کہ ہسٹوریکلی ان کی رہی ہیں. تو اس پرزم سے اگر میں دیکھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ضرور جمہوریت کے لیے اور بنیادی انسانی حقوق کے لیے پاکستان میں آواز بھی اٹھائیں گے اور ان پہ کھڑے ہونے کے لیے پریشر ڈالیں گے. اور یہ مداخلت نہیں ہے، یہ تو ہر ملک میں جہاں پر بنیادی حقوق جو ہے وہ فلاؤٹ ہو رہے ہیں. تو دیکھا بنگلہ دیش کے الیکشن میں کتنی آواز اٹھائی تھی پوری دنیا میں. تو ہمیں امید ہے کہ یہ دنیا کا جو سب سے غیر شفاف اور غیر منصفانہ الیکشن تھا، شاید لوگ اس پر بھی آج آواز اٹھائیں گے اور کمپیل کریں گے اسٹیٹ کو کہ وہ خود اپنے اداروں کو مضبوط کرے اور اپنے نظام کو مضبوط کرے. ہم اور کچھ بھی نہیں چاہ رہے پاکستان میں، اور آئی تھنک یہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا، نہ صرف پی ٹی آئی کے لیے. تو دیٹ از مائی ہوپ فرام دا نیو ایڈمنسٹریشن، کیونکہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن میری نظر میں ہیڈ اوباما ایئر ہینگ اوور. وہ جو بھی اوباما ایڈمنسٹریشن کی پاکستان کے ساتھ ان کی بہت تلخ ریلیشن شپ رہی ہے، اٹ واز ایٹ اٹس لوئسٹ ایب، وہ سارا ملبہ جو ہے نا بیگیج اس کا لے کر آئے تھے، اینڈ ہی کنٹینیوڈ ود دیٹ. تو ایٹ لیسٹ اٹ ول بی اے بریک فرام دیٹ. اٹس اے فریش اسٹارٹ فار پاکستان، اینڈ اف وی وانٹ وی کین have a better relationship with the United States.
a more equal relationship, جس کی خان صاحب نے ہمیشہ بات کی کہ دوستی سب سے، غلامی کسی کی بھی نہیں. ایڈ نہیں ٹریڈ. ہاں انہوں نے کہا کہ ایڈ نہیں trade as well. Absolutely. I remember my father used to say that a lot. ایڈ نہیں ٹریڈ. آپ کے فادر کی سب سے بڑی زبردست جو تھی نا پہلی اسپیچ تھی جب انہوں نے کہا کہ فارن پالیسی کی جو چیزیں ہیں it will make here وہ you know he knocked at the on the table. That was like the most اسی کی سزا مل رہی ہے. اچھا اب میں ٹورڈز دا اینڈ تو میرے پاس صرف 2-3 سوالات ہیں, اس پر تو ڈیبیٹ ہو سکتی ہے اور یو نو میری سم ادر ڈے. کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہے نا آپ کے جس طرح کی ویڈیوز آتی ہیں نا اور جس قسم کی بہت ہی سلو موشن میں آپ چل رہی ہیں اور یہ ہو رہا ہے آپ نے وہ یو نو لائک ہیف نقاب ٹائپ آف تھنگ, وہ جو چادر وغیرہ جو بھی ہے, Oh, that video. ساؤتھ پنجاب کی نا یہ مریم نواز ہے ہمارے پاس نا. توبہ. I'm sorry مگر میں آپ دے رہا ہوں مطلب yeah, really hurting my feelings here. I'm sorry. I don't have enough plastic in me to be Mariam, firstly. And secondly, نہیں دیکھیں آپ میرا حالانکہ ٹک ٹاک پہ بھی میرا ایک ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے, وہ اکاؤنٹ اس کی میں پوری ذمہ داری لیتی ہوں کہ اس پہ کیا ویڈیوز لگتی ہیں, اور آپ جا کے دیکھیں اس پہ کس قسم کی ویڈیوز لگی ہوئی ہیں جو ایڈٹس بھی ہیں. ہاں ایک ٹک ٹاک کا الگوریدم ہے جس کو یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ اٹ اینڈ سارٹ آف یو نو present things that work for that algorithm, but still I have میں نے بڑی ایک محنت سے جو بھی میرا سیاست میں ایک امیج ہے جس طرح میں اپنے آپ کو لے کے چلی ہوں وہ بالکل مریم نواز سے کہیں سے بھی نہیں ملتا جلتا. I would stay 100 yards away. یہ ساتھ you know these young boys وہ تصویریں لے رہے ہوتے ہیں, ہلکے کے ہی ہیں. ایک دو کو تو میں نے ڈانٹا بھی کہ یو نو آپ لوگ کس قسم کی ویڈیوز نہ پوچھے بغیر دیکھے بغیر لگا دیتے ہیں اور یہ غیر مناسب ہے. بٹ یو نو ہاؤ ٹویٹر ورکس, وہ لگاتے ہیں, ان کو وہاں پہ اس پہ لائکس اور ویوز ملتے ہیں تو دے آر انکریجڈ بائی دیٹ, اینڈ وہ میری تو نہیں سنیں گے. You know, and when you're in public life, you only have so much control over how people make your edits and what they put up. But میرا Twitter اور میرا TikTok جو کہ verified ہے, میرا Facebook page, وہ سب آپ دیکھیں, that is a representation of who I am. میں نے بڑے مشکل وقتوں میں اپنا ایک عزت کمائی ہے, اس جماعت میں اپنے لیے جگہ بنائی ہے, اور جو میرے پہ ہمیشہ ایک وہ موروثیت کا بھی ایک الزام لگتا ہے. تو ضرور جب بائی الیکشن ہوئے تھے تو تب میرے والد تھے, میرا بھائی تھا, انہوں نے میرے ساتھ کیمپین کی, مگر لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ تو 6 مہینے کی بات تھی نا. اس کے بعد پچھلے 1.5 سال سے جو بھی سیاست ہے یا جو بھی میدان میں نے کیا ہے, میرے ساتھ تو کوئی بھی نہیں تھا. الیکشن میں بالکل اکیلی تھی, میرے والد جیل میں تھے اور میرا جو بھائی ہے وہ انڈر گراؤنڈ تھا, روپوش تھا. تو میں نے بڑے مشکل وقتوں میں, آپ کو یاد ہوگا جب یہ سائفر کا کیس شروع ہو رہا تھا تو اڈیالہ کے باہر ہماری کوئی لیڈرشپ نہیں تھی, سب روح پوش تھے. الیکشن سے پہلے تو کوئی سامنے نہیں آتا تھا, کوئی بات کرنے والا نہیں تھا. اینڈ میں اڈیالہ کے باہر مہینوں میں جاتی تھی, ہر ہفتے جاتی تھی صرف گیٹ کے باہر کھڑے ہونے. پھر میں نے پریس سے بات کرنی شروع کی. میں کسی نے مجھے بنایا نہیں, میں خود ہی جماعت کی ایک آواز بن گئی. اور اس پہ خان صاحب بھی خوش ہوتے تھے جب ان سے ملاقات ہوتی تھی, ان سے فیڈ بیک بھی ملتا تھا. اینڈ جتنی بھی اسپیس میں نے بنائی ہے, چاہے وہ ٹیلی ویژن پہ ہو یا وہ سوشل میڈیا پہ ہو یا لوگوں کے دلوں میں ہو, میں نے خود اپنی محنت سے بنائی ہے. اس میں میرے والد کا نام ضرور ہے مگر ان کا کوئی کردار نہیں رہا, کیونکہ وہ تو جیل میں تھے, اور جیل میں اس طرح تھے کہ ہم it's not like he could even guide me کہ یہ بات کرو یا ایسے بولو یا یہ کرو. I was on my own and it was the deep end. And لوگ کہتے ہیں کہ it wasn't a learning curve, it was a straight, you know, vertical learning line. And it was sink or swim. Okay, good. بس ایک ادھر چیز, you know, father is away from last 550 days. Your father, very strong personality. I'm sure کہ وہ گھر میں بھی ایک you know a man in the house type of personality ہوگی. اور how does it you know as a family like that you have gone through the time and you're going through, as a matter of fact, abhi how does it feel as a daughter, as a you know ایک بہت محنت کی ہے, الیکشن لڑا, وہ ہار گئے, دوسرا لڑا, اس میں دھاندلی اتنی زیادہ ہو گئی, وہ تو چوری ہو گیا نا, وہ تو اس پر تو ڈاکے ڈال. You know, میں پہلا والا الیکشن بھی نہیں ہاری تھی.
I'm sorry? नहीं, I know. I didn't lose that by-election either. That was also stolen. And one day, inshallah, when this tribunal, जब इस tribunal से इंसाफ मिलेगा ना, मैं उस election का भी चिट्ठा खोलूंगी. ठीक है, नहीं, मैं तो आपको कह रहा हूँ कि 8 फरवरी वाला डाका तो बहुत बड़ा डाका था ना उस वाले वो से. तो सब पे डाला ना. हाँ, वो तो मैं उस पर इस तरह फोकस कर रहा था. तो now father is away, he's not home, 550 days. I know it's easier said than done कि भाई वो जेल काट रहे हैं, हिम्मत के साथ हैं, इस्तिकामत के साथ हैं, वगैरह वगैरह. बातें बहुत अच्छी हैं, किताबी बातें अच्छी लगती हैं, और ये है भी, ऐसा नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ, ये जाहिर उनकी हिम्मत को, उनकी जुर्रत को, उनकी बहादुरी को पूरा मुल्क उनका मुतरफ है. लेकिन as a daughter, as a family, I mean, you guys are going through, something. A lot. आदत नहीं है उसकी बात करने की और दिखाने की. Like all people see, or all people have seen. जितना भी मुझे देखा है, उन्होंने सिर्फ देखा एक मुस्कुराता हुआ चेहरा जो हर बात पे हंस देता है. बट जो उस मुस्कुराहट के पीछे दुख है या दर्द है, वो तो बहुत कम लोगों को देखने को मिलता है और मुश्किल रहा है. देखिए, ये जो पिछला 1.5 साल है, ना सिर्फ मेरे पे, ना सिर्फ मेरे खानदान पे, मगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जितने भी लीडर्स हैं, जितने भी मेंबर्स हैं, जितने भी हमारे कारकुनान हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के हों या वो ऑन ग्राउंड हो, सपोर्टर्स हैं, उनके खानदानों ने बहुत मुश्किलें सही हैं, बहुत कुर्बानियां दी हैं, और बहुत मुश्किलों से ये इस वक्त से गुजरे हैं और गुजर रहे हैं. कई लोगों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया, कुछ लोगों के घर बर्बाद हो गए, कुछ लोगों के कारोबार तहस नहस हो गए. हम सब ने इसकी कीमत अदा की है. आप किसी की कीमत का वो मवाजना नहीं कर सकते, आई थिंक, क्योंकि सबके लिए वो कीमत बहुत होती है. लोगों के वालदैन पे क्या गुजरी है, लोगों के बच्चों पे क्या गुजरी है, लोगों के घर वालों पे, उनके कारोबार पे, सब पे क्या गुजरी है, ये सिर्फ जो गुजर रहा है इसमें से वो खुद समझ सकता है. आप जैसे आप लोग हैं, आप लोग घर नहीं आ सकते, उसका दर्द एक और दर्द है, राइट? और हम ये नहीं कह सकते कि वो कुर्बानी नहीं है, या वो क्या, उससे क्या फर्क पड़ता है जी, हम तो अपने घरों में बंद हो गए, हमारे घर तबाह हो गए. आप किसी के भी दुख को डिमिनिश नहीं कर सकते, उसको कम नहीं कर सकते कि उसके साथ तो ये हो गया तो आपका इतनी क्या कुर्बानी हुई. सब ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, सब बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं, और हमें फख्र है इस पे कि अल्लाह ताला ने हमें वो इस्तेकामत दी और इतना सब्र दिया कि इन कुर्बानियों के बावजूद, इन मुश्किलात के बावजूद हम डटे हुए हैं और हम इस महाज पर खड़े हैं, क्योंकि हम हक और सच के साथ खड़े हैं. जबरदस्त. आखिरी बात बता रहे मुझे कि ये तमाम चीजों के बाद आपको उम्मीद नजर आती है, आपको लगता है कि वो हालात बेहतर हो जाएंगे? कोई टाइमलाइन है आपके पास? डू यू हैव एनीथिंग इन योर माइंड, लाइक एनीथिंग कि यार मैं अगले महीने में ना इस तारीख को मुझे लगता है कि ठीक हो जाएगी, 2 हफ्ते, 4 हफ्ते, 1 महीना, एनीथिंग? आई मीन उम्मीद तो होगी. नो टाइमलाइन. उम्मीद बिल्कुल है. उम्मीद क्यों है? क्योंकि ईमान है. आई टेल यू, उस दिन हम कोट लखपत में थे जेल ट्रायल के वक्त, तो वहां पे डॉक्टर यास्मीन भी बैठी थी और वहां पे वो एक कहानी बता रहे थे कि आई थिंक सनम जावेद भी थी, और ये सारे लोग थे जो उनके साथ जेल में थे, कि वो बताते जब उनको ना उम्मीदी हुई तो डॉक्टर यास्मीन, तब भी उन्होंने डांट दिया सबको कि क्या मतलब है, अल्लाह ताला से ईमान उठ गया है तुम लोगों का, ईमान कमजोर हो गया है. तो अगर आपका ईमान मजबूत है तो देखिए, जैसे खान साहब भी कहते हैं, मौत का वक्त भी मुकर्रर है, जब आनी है आ जाएगी, आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते. जो होगा वो तो होकर रहेगा. आप कितनी मेहनत करते हैं, आप क्या कोशिश करते हैं, उसका सिला आपको जरूर मिलेगा. तो नाउमीदी कभी भी नहीं होनी चाहिए अगर इंसान का ईमान मजबूत है, और मेरा ईमान अल्लाह की फजल करम से बहुत मजबूत है. मुझे अपने अल्लाह पर पूरा भरोसा है और पूरा यकीन है, और वो आपको उसी आजमाइश से गुजारता है कि जिसमें आप जितना आपको सहने की सकत हो. तो शायद हम में सकत बहुत ज्यादा है, इसलिए अल्लाह ताला हमारा इम्तिहान ले रहा है, मगर इस इम्तिहान में जब हम सुर्खरू होंगे तो उसका हमें एक रिवॉर्ड भी जरूर मिलेगा इंशाल्लाह. जिनके रुतबे हैं सिवा मुश्किलें उनकी सिवा. मेहर, थैंक यू सो वेरी मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आप इसमें आपने इतना वक्त दिया. कुछ ऐसे सवालात भी थे जो मतलब जरूरी थे वो सवालात करना. Absolutely. और
جو کہ آپ کی جو محنت ہے، میں اب یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے آپ نے ڈور ٹو ڈور کیمپین کی، یہ خواتین کا سیاست میں آنا تو بہت ہی خوش آئند ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن جس طرح سے آپ نے کی، جس طرح آپ ہیں، زرتاج گل ہیں، اور بہت سی خواتین ہیں، مطلب ظاہر میں دو چار کے نام لے کے باقیوں کو وہ نہیں کرنا چاہتا، جنہوں نے بہت زیادہ کی، جو سڑکوں پر ہیں، یہ تمام چیزیں، یہ وہ قربانی ہے کہ جو پاکستان کی جب کی تاریخ جو لکھی جا رہی ہے، اس میں آپ کا نام جو ہے بڑا سر فہرست ہوگا، یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، تھینک اور یو. آپ جو ہے جس طرح اپنی ہنسی سے اور اپنی مسکراہٹ سے اپنے اپوزیشن کو آپ جو ہے اس وقت آپ کی طرف ہنسی سے جو ہے نا پورا پروگرام جو ہے نا وہاں پہ ہوسٹ کو بریک لینی پڑ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس ہنسی کو قائم رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کے والد صاحب کو جلد رہا کرے اور وہ آپ کے ساتھ ہوں، اس قربانی کو یہ آمین. اللہ کبھی بھی نہیں بھولے گی. تھینک یو سو مچ، آپ کا بہت بہت تھینک یو. شکریہ. تھینک یو علی. تھینک یو، السلام علیکم جی. اینڈ دس از اٹ فار ناؤ، اور انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ آپ سے دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.